افغان ناظم الامور کے دفتخار دتر بھی چمن میں شہری آبادی پر گولہ باری پر احتجاج فلسطین اسرائیل تنازع کے خاتمے کے لیے سعودی عرب سے معاہدہ کروں گا نیتن یاہو روس ہمیں ڈسکاؤنٹ پر تیل دے گا مصدق ملک نے بلاور کے بیان کی تردید کر دی میں کبھی بھی سیاست میں شامل نہیں ہوں گا ریٹائرڈ جیز حمید عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی توشخان سے متعلق اور مبینہ آڈیو لیک ہو گئی وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی طیارے میں راولپنڈی آمد اہم شخصیات سے ملاقات مصطفیٰ نواز کھوکر کا باضابطہ طور پر پیپل پارٹی چھوڑنے کا اعلان پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان کئی معاملات پر اختلافات کی تصدیق آزاد کشمیر کے وزیر اعظم سے پی ٹی آئی کے اراکین ناراض ہو گئے بغاوت کا خدشہ سیلاب سے بری طرح متاثر پاکستان کی تعمیر نو اولین ترجیح ہے اقوام متحدہ اظہر علی نے ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا